बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में मैं दोबारा हाज़िर हुआ हूँ। हमने एक सिलसिला शुरू किया था, इमाम महदी आने वाले हैं, और उस सिलसिले की एक कड़ी आ चुकी है आपके सामने। आज ये दूसरी कड़ी यानी दूसरा पार्ट लेकर हाज़िर हुआ हूँ। पिछली वीडियो में मैंने 4 चीज़ों का तज़किरा किया था कि नबी की बिअसत, नबी की वफ़ात, हज़रत उमर की शहादत और हज़रत उस्मान की शहादत। ये 4 चीज़ें अलामात बईदा में से हैं, क़यामत की अलामात बईदा में से हैं, यानी जो बहुत पहले ही पूरी हो चुकी हैं। आज की इस वीडियो में भी कुछ अलामात बईदा का तज़किरा करूँगा इंशाअल्लाह, और उसके बाद फिर अलामात मुतवस्सिता, फिर अलामात क़रीबा यानी इमाम महदी वगैरह का तज़किरा इंशाअल्लाह करूँगा। आप मेरी सारी वीडियोज़ को देखें, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा और बहुत सारी मालूमात आपको मिलेंगी। और इंशाअल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मुस्तनद रिवायतें आपके सामने पेश करूँ, ताकि पता लगे क़यामत की अलामात जो हैं, जो पूरी हो चुकी हैं। अलामात बईदा तो सारी पूरी हो चुकी हैं, अलामात मुतवस्सिता अपने उरूज को पहुँच चुकी हैं, अब सिर्फ अलामात क़रीबा का इंतज़ार है। तो देखिए, आज नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बैतुल मुक़द्दस की फ़तह, यानी बैतुल मुक़द्दस फ़तह होगा क़यामत से पहले पहले। तो देखिए, ये अलामत भी पूरी हो चुकी है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में। बुखारी की रिवायत है और रिवायत नंबर है 3176, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी मौत का तज़किरा किया है। नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि क़यामत से पहले 6 चीज़ें होंगी: मेरी मौत, बैतुल मुक़द्दस की फ़तह। इसी तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मदाइन फ़तह होगा। देखिए, हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहर मदाइन की फ़तह की खुशखबरी सुनाई थी और ये फरमाया था कि क़यामत कायम नहीं होगी जब तक कि मदाइन का क़स्र अबियस फ़तह न हो जाए, और क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि हिजाज़ से इराक़ तक औरत अमन व अमान के साथ सफ़र करेगी, उसे किसी चीज़ का खौफ नहीं होगा, हज़रत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु इस हदीस को नकल करके फ़रमाते हैं कि दोनों चीज़ें मैं अपनी आँखों से देख चुका हूँ। चुनांचे ये दोनों ही वाक़यात हज़रत उमर के ज़माने में पेश आ चुके हैं। ये रिवायत कंजुल उम्माल के अंदर मौजूद है। हदीस नंबर है 39635। ये अलामत भी पूरी हो चुकी है। इसी तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने अलामात बईदा का तज़किरा करते हुए इरशाद फरमाया कि मदाइन कि माल और दौलत की फरावानी होगी। हालांकि नबी अलैहिस्सलाम का जो दौर था उसमें बड़ी तंगी थी, और तंगदस्ती यहाँ तक थी कि नबी अलैहिस्सलाम के घर में एक महीने चूल्हा नहीं जलता था। तंगदस्ती यहाँ तक थी कि सहाबा फ़क़्र व फ़ाक़े की हालत में रहा करते थे, और नबी अलैहिस्सलाम ने भी पेट पर पत्थर बांधे, सहाबा ने भी पेट पर पत्थर बांधे भूख की शिद्दत की वजह से। हज़रत अबू हुरैरा के बारे में आता है कि भूख की शिद्दत की वजह से बाज़ मरतबा वो गशी खाकर गिर जाते थे, इतने भूखे होते थे। यानी फ़क़्र व फ़ाक़े का सहाबा का यह आलम था। लेकिन नबी ने इरशाद फरमाया कि एक वक्त ऐसा आएगा कि माल और दौलत की फरावानी होगी। सुनिए हदीस। देखिए, हदीस ये बुखारी के अंदर भी मौजूद है और मुस्लिम के अंदर भी। मुस्लिम में हदीस नंबर है 701 और बुखारी के अंदर हदीस नंबर है 7121। हदीस सुनिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि माल कसीर होकर बह पड़ेगा, हत्ता कि कोई शख्स ज़कात लेकर निकलेगा लेकिन उसको कोई कबूल करने वाला नहीं मिलेगा, यहाँ तक कि अरब की सरज़मीन खेतियों और नहरों में तब्दील हो। देखिए, क़यामत की ये निशानी भी पूरी हो चुकी है, क्योंकि हज़रत उस्मान गनी के ज़माने में माल और दौलत की बहुत ज़्यादा फरावानी हो गई थी, जब रूम व फ़ारस फ़तह होकर आए थे, और रूम व फ़ारस का जो इलाक़ा था वो मुसलमानों के ज़ेर नगी आया था। इसी तरीके से हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाहि अलैह का जो दौर था, इस दौर में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाहि अलैह का जो दौर था, इस दौर में हालत ये थी कि कोई ज़कात वसूल करने वाला नहीं मिलता था। इसी तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने जंग जमल के बारे में भी बयान किया था। नबी अलैहिस्सलाम ने जंग जमल के बारे में भी इरशाद फरमाया था। देखिए, इस ताल्लुक़ से भी रिवायत हदीस के अंदर मौजूद है। तबरानी कबीर के अंदर नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इरशाद फरमाया था कि तुम्हारे और आयशा के दरमियान एक मामला होगा। वो रिवायत मौजूद है तबरानी कबीर के अंदर। इसी तरीके से जंग सिफ़ीन के ताल्लुक़ से भी नबी अलैहिस्सलाम ने
پہلے ہی پیشن گوئی کر دی تھی کہ مسلمانوں کے دو فریق، مسلمانوں کی دو جماعت آپس میں قتل و قتال کریں گی، آپس میں لڑیں گی۔ دیکھیے بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ دو بڑے عظیم الشان گروہ، یعنی یہ بریکٹ میں لگا رہا ہوں، یعنی حضرت علی اور حضرت معاویہ کی جماعت آپس میں لڑیں گی اور ان میں بہت سخت لڑائی ہوگی۔ دعویٰ ان دونوں کا ایک ہی ہوگا، یعنی دونوں کا دعویٰ ایک ہی ہے، اسلام کا دعویٰ تھا اور حق پر ہونے کا دعویٰ تھا۔ یہ روایت موجود ہے بخاری کے اندر، اس کا نمبر ہے 7121۔ اسی طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے علامات بعیدہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک پیشن گوئی تھی خوارج کا ظہور۔ خوارج کا ظہور بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ظہور میں آ گیا تھا، لیکن باقاعدہ طریقے سے خوارج جو اسلام سے نکلے ہیں اور ان کا باقاعدہ جو ظہور ہوا ہے وہ جنگ صفین کے بعد ہوا ہے۔ دیکھیے روایت کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد موجود ہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا آخری زمانے میں کچھ لوگ نکلیں گے جو نوعمر ہوں گے، عقل کے اعتبار سے بے وقوف ہوں گے، مسلمانوں کی بعض باتوں کے قائل ہوں گے، ان کا ایمان ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جس طرح تیر شکار سے نکل جاتا ہے، پس جہاں کہیں بھی تم انہیں پاؤ قتل کر ڈالو، کیونکہ ان کے قتل میں اس شخص کو جس نے انہیں قتل کیا ہے قیامت کے دن اجر ملے گا۔ یہ روایت بخاری کے اندر موجود ہے، اس کا حدیث نمبر ہے 6930۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیشن گوئی بھی حرف بحرف پوری ہوئی۔ اسی طریقے سے روافظ کا بھی ظہور ہوگا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس سلسلے میں بھی پیشن گوئی موجود تھی اور یہ بھی حرف بحرف صادق آئی۔ دیکھیے حدیث کے اندر موجود ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آخری زمانے میں ایک ایسی قوم ظاہر ہوگی جس کا نام رافضہ ہوگا، وہ اسلام سے نکل جائیں گے۔ اور دیکھیے یہ جو روایت ہے مسند احمد کے اندر موجود ہے، حدیث نمبر اس کا ہے 809۔ اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا، اے علی تم اہل جنت میں سے ہو، میری امت میں سے ایک ایسی قوم نکلے گی جو ہماری جماعت کی جانب اپنی نسبت کرے گی، اہل بیت کی محبت کے دعوے دار ہوں گے لیکن وہ ہماری جماعت میں سے نہیں ہوں گے، ان کا ایک برا لقب ہوگا یعنی انہیں رافضہ کہا جائے گا، ان کی نشانی یہ ہوگی کہ وہ لوگ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر فاروق کو گالیاں دیں گے، انہیں تم جہاں پاؤ قتل کر دو اس لیے کہ وہ مشرک ہوں گے۔ دیکھیے یہاں پر میں بتا دوں رافضی کون ہوتے ہیں۔ دیکھیے ایک ہوتے ہیں شیعہ، ایک ہوتے ہیں رافضی۔ شیعہ وہ ہوتے ہیں، اصلی شیعہ وہ ہیں جن کو کہا جاتا ہے شیعان علی۔ ایسے لوگ دنیا کے اندر کم موجود ہیں، یعنی ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت علی تمام صحابہ میں سب سے افضل ہیں، تو علماء کا ان کے بارے میں فتویٰ ہے کہ یہ گمراہ ہیں لیکن دائرہ ایمان سے خارج نہیں ہیں۔ ایک طبقہ وہ ہے جو صحابہ پر تبرہ کرتا ہے، صحابہ کے مرتد ہونے کا قائل ہے، یعنی ان کا عقیدہ یہ ہے کہ صرف چند صحابہ ایسے تھے جو ایمان پر قائم رہے تھے، اللہ کے نبی کے وصال کے بعد 5 یا 3 کا ذکر ملتا ہے ان کی کتابوں میں۔ تو وہ طبقہ جو صحابہ کے مرتد ہونے کا قائل ہے، قرآن کی تحریف کا قائل ہے، اس کو رافضی کہا جاتا ہے۔ تو یہ اس رافضی فرقے کا ظہور بھی حضرت علی کے زمانے میں ہوا اور آج بھی یہ موجود ہیں۔ ہر زمانے میں اس طبقے نے مسلمانوں کو نقصان پہنچایا، ہر زمانے میں۔ تو اپنے آپ کو یہ لوگ شیعہ کہتے ہیں لیکن اصلاً یہ لوگ شیعہ نہیں ہیں بلکہ رافضی ہیں۔ شیعہ تو وہ ہیں جو شیعان علی تھے، اور شیعان علی وہ ہیں جو حضرت علی کی صرف تفضیل کے قائل ہیں، فضیلت کے قائل ہیں۔ تو ان کے بارے میں علماء کا فتویٰ یہ ہے کہ یہ گمراہ ہیں لیکن کافر نہیں ہیں۔ لیکن جو رافضی ہیں، جو صحابہ کے مرتد ہونے کے قائل ہیں، صحابہ کے کفر کے قائل ہیں، وہ لوگ دائرہ ایمان سے خارج ہیں۔ تو دیکھیے یہ پیشن گوئیاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ پیشن گوئیاں ہیں جو حرف بحرف صادق آئی ہیں۔ تو اس لیے دیکھیے میں نے وہیں سے سلسلہ شروع کیا کہ علامات بعیدہ سے، اصل تو مجھے امام مہدی کے تعلق سے بیان کرنا ہے، لیکن میں نے علامات بعیدہ سے تذکرہ اس لیے کیا تاکہ آپ کو پتہ لگ جائے کہ نبی کی جو پیشن گوئیاں تھیں وہ حرف بحرف پوری ہو رہی ہیں۔ جو بھی نبی نے پیشن گوئیاں کی تھیں وہ تمام کی تمام پوری ہوئیں۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر کی شہادت کی پیشن گوئی کی، وہ بھی پوری ہوئی۔ حضرت عثمان کی شہادت کی پیشن گوئی کی، وہ بھی پوری ہوئی۔ اللہ کے نبی نے بیت المقدس کی فتح کی پیشن گوئی کی، وہ بھی پوری ہوئی۔ مدائن کی فتح کی پیشن گوئی کی، وہ بھی پوری ہوئی۔ جنگ جمل کی پیشن گوئی کی آپ نے، وہ بھی پوری ہوئی۔ جنگ صفین کی آپ نے پیشن گوئی کی، جنگ صفین بھی ہوئی۔ اسی طریقے سے آپ نے روافظ اور خوارج کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا، یہ پیشن گوئی بھی آپ کی پوری ہو گئی ہیں۔
تو دیکھیے ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں علامات بعیدہ کی ابھی کچھ چیزیں اور رہ گئی ہیں، ان کا تذکرہ ہوگا. پھر اس کے بعد جو چوتھا پارٹ آئے گا اس میں علامات متوسطہ، اور اس کے بعد پھر علامات قریبہ یعنی امام مہدی کا ظہور. آپ لوگ مجھے اپنی نیک دعاؤں میں، خواہشات میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.